बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के प्रोग्राम रिपोर्टर टाइम्स के साथ शहर इक़्तिदार से मैं हूं मियां अब्दुल बासित। नाजरीन, कोरोना की जो डेल्टा वेव है इस वक्त वो अपना ज़ोर पकड़ चुकी हुई है। सिंध में जो मुस्बत केसेस की शरह है उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस पर सिंध हुकूमत की जानिब से मुकम्मल लॉकडाउन का फ़ैसला किया गया है। 8 अगस्त तक ये लॉकडाउन रहेगा। 8 अगस्त के बाद फ़ैसला लिया जाएगा दोबारा सूरत हाल के मुताबिक। एक फ़ैसला और लिया गया कि सिंध में जो आम आवाम है उसमें वैक्सीनेशन के अमल को तेज़ करने के लिए जो है वो उनकी सिम्स बंद की जाएंगी। अगर उनका वैक्सीनेशन अगर किसी बंदे की नहीं हुई होती तो उसकी सिम बंद करने के हवाले से फ़ैसला ले लिया गया है। इस पर आज बात करेंगे पार्लियामेंटेरियन से और उनकी राय जानेंगे कि क्या सिंध हुकूमत का ये फ़ैसला ठीक है, और बात होगी वफाकी हुकूमत के मुतालिक भी कि वफाकी हुकूमत को इस पर एतराज़ है कि मुकम्मल लॉकडाउन नहीं होना चाहिए, स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी जो है उस पर अमल पैरा होना चाहिए और स्मार्ट लॉकडाउन का नफाज होना चाहिए। इस पर राय लेते हैं पार्लियामेंटेरियंस की। मैडम, ये बताइएगा कि सिंध हुकूमत ने मुकम्मल लॉकडाउन का फ़ैसला कर लिया है 8 अगस्त तक, तो इस पर वफाक की जानिब से कहा जा रहा है कि स्मार्ट लॉकडाउन होना चाहिए, मुकम्मल लॉकडाउन नहीं होना चाहिए, जबकि जब पहली वेव थी कोरोना की उस वक्त मुकम्मल लॉकडाउन किया गया था। इस वक्त क्या वजह है कि वफाक और सिंध एक प्लेटफॉर्म पे नहीं है? शुक्रिया। देखिए, पहली बात, जब पहला लॉकडाउन हुआ था वो भी मुकम्मल लॉकडाउन नहीं था। उसमें वज़ीर आज़म की बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुई थी, NCOC के ऊपर तनकीद हुई थी कि क्यों आप लोग फुल मुकम्मल लॉकडाउन नहीं कर रहे। मुकम्मल लॉकडाउन सिर्फ सिंध में हुआ था, बाकी पाकिस्तान में स्मार्ट लॉकडाउन थे, जिसकी वजह से रिज़्क रोज़ी उस पर भी असर नहीं आया जितना बचा सकते थे। साथ में एहसास प्रोग्राम स्टार्ट हो गया और साथ साथ में लॉकडाउन भी स्टार्ट हुआ जहाँ पे ज़्यादा थी तादाद बीमारों की। अब सिंध हुकूमत और वफाक के बीच में कोई मसला नहीं है। NCOC में सूबे तमाम हैं, इसमें वफाक भी है, और NCOC की ये रिकमेंडेशन है सिंध को, ज़बरदस्ती वो नहीं कर सकते कि आप फुल लॉकडाउन की जगह स्मार्ट लॉकडाउन करें, वो लॉकडाउन जिससे लोगों की जानें भी बची रहें और उनका माल भी बचा रहे। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त जो वैक्सीनेशन के हवाले से फ़ैसला किया गया सिंध में कि मोबाइल की जो सिम्स है वो बंद कर दी जाएंगी और इसी तरह के मज़ीद स्टेप्स लिए जाएंगे, आप क्या समझते हैं कि ये क्या कारामद होंगे? इस तरीके से आवाम जो है इंटरेक्ट होगी और वैक्सीनेशन का अमल तेज़ होगा? देखिए, अवाम में बहुत ज़्यादा गलत बातें और इन्फॉर्मेशन फैली हुई है। अवाम को बार बार कहा जा रहा है कि जो वैक्सीन्स हैं उससे अमवात हो सकती हैं 2 साल में। अजीब ग़रीब किस्म की बातें। हम बहैसियत मुसलमान ये अच्छी तरह जानते हैं कि अगर अमवात होनी है किसी भी वजह से, वो दिन एक मुकर्रर है। जिस चीज़ से हम डरते हैं कि आप अस्पतालों को ओवर क्राउड कर दें, लोगों को ऑक्सीजन ना मिल पाए, अस्पताल बेड ना मिल पाए। अच्छा, अक्सर पाकिस्तान में गुर्बत है तो एक एक घर में, एक एक कमरे में 16-16 लोग सो रहे होते हैं, तो उसकी वजह से हम ये कह रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को घर से तो नहीं निकाल सकते। अच्छा, जहाँ तक रही बात पाकिस्तान में इस वक्त वैक्सीनेशन की, सिम की, देखें, हमने हुकूमत की तमाम अफसरान को, जूनियर सीनियर जितने भी हैं, उनके लिए कंपलसरी किया कि तनख्वाह के लिए आपकी वैक्सीनेशन ज़रूरी है। जब वो किया सब ने करवा ली, उससे पहले कोई नहीं करा रहा था। इसी तरह सिम्स बंद करने का आइडिया होना तो चाहिए था कि हमारे पास मुल्क में इतने पैसे होते, अमेरिका की तरह हम लॉटरी खोलते, लॉटरी तो है नहीं पैसे। तो बेहतर ये है कि लोग वो करें जो उनको, अगर लोगों को खुद नहीं समझ आती कि हमारी ज़िंदगी ख़तरे में है और मेरी वजह से किसी और की ज़िंदगी ख़तरे में है, तो सिम के अलावा हुकूमत और क्या कर सकती है। जी सर, मुझे ये बताइएगा कि सिंध में इस वक्त मुकम्मल लॉकडाउन का फ़ैसला कर लिया गया है 8 अगस्त तक। वफाक की जानिब से कहा जा रहा है कि स्मार्ट लॉकडाउन की जो पॉलिसी है उस पर अमल किया जाए, लेकिन जो शरह फ़ीसद है सिंध हुकूमत कह रही है कि मुकम्मल लॉकडाउन ही इस मसले का असल हल है। तो क्या समझते हैं कि वफाक और जो सूबा है वो एक पेज पर इकट्ठे क्यों नहीं है? देखिए जी, इस मामले में जैसा कि ये बीमारी है और जैसा ये वायरस पूरी दुनिया में फैला हुआ है और बाहर भी हम देख रहे हैं हर जगह पे, तमाम ममालिक में वो एक मुश्तरका फ़ैसला किया जाता है, और यहाँ पे भी चाहिए वफाक को और सूबा सिंध को कि एक मुश्तरका फ़ैसला करें, लोगों की ज़िंदगी को इस हद तक मुश्किल भी ना किया जाए कि उनके लिए मसाइल बढ़े, उनके रोज़गार के मसाइल बढ़े, और इस तरह भी नहीं किया जाना चाहिए कि उससे बीमारी फैले। तो वफाक और सूबे दोनों को ये करना चाहिए कि आपस में मुशावरत करके तमाम अपनी सियासी अलहदगियों को या मामलात को अलहदा रख कर मुश्तरका तौर पर एक फ़ैसला करें कि हिकमत अमली बनाएं, ताकि लोग इस मर्ज़ में से, इस वायरस में से और वबा में से बाहर आ सकें। अच्छा, पहली वेव जब थी कोरोना की उस वक्त जो मुकम्मल लॉकडाउन की पॉलिसी थी उस पर अमल दरामद काफ़ी हद तक किया गया। उस वक्त मुल्क की मईशत जो थी वो अगर मुतासर नहीं हुई थी, तो इस वक्त कैसे जो है वो मुल्क की मईशत मुतासर होगी इस लॉकडाउन के ज़रिए?
نہیں دیکھیے اس سے ایک حد تک تو ہے، وہ ظاہری سی بات ہے، جب آپ مکمل لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو پھر بہت سے کچھ ایسے بھی جن لوگوں کا روزگار وابستہ ہوتا ہے اس سے انہیں فرق تو پڑتا ہے۔ ملکی معیشت کا تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن ایک عام بندے کو جس کا کچھ معاملات ہیں، جس کا روزگار ڈیلی بیسس پہ چلتا ہے، اسے تو فرق پڑتا ہے۔ اسی لیے میں نے پہلے بھی گزارش کی ہے کہ وفاق کو اور سندھ کو مشترکہ حکمت عملی کے تحت۔ اچھا، آخری سوال کروں گا آپ سے کہ سندھ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ عام بندہ جو ویکسینیشن کرانے کے حق میں نہیں ہے، کیونکہ اس وقت دو رائے چل رہی ہیں کہ ویکسین کرانے سے 2 سال میں بندہ مر جاتا ہے، تو عام آدمی ڈرا ہوا ہے، لیکن سندھ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کے موبائل سمز جو ہیں وہ بند کر دی جائیں گی، ان کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ فریز کر دیے جائیں گے اگر وہ ویکسینیشن نہیں کرواتے، تو اس فیصلے کو کس نظر سے دیکھیں گے؟ دیکھیے بطور قوم ہمیں بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ویکسینیشن پوری دنیا میں ہو رہی ہے، اور آج جو میں صبح دیکھ رہا تھا ایک فگر ٹی وی پہ، تو وہ شاید 4 ارب کا تھا کہ جن پوری دنیا میں جن لوگوں کی ویکسینیشن ہو چکی ہے، کروڑوں لوگوں کی پاکستان میں بھی ویکسینیشن ہو چکی ہے۔ تو یہ لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ ویکسینیشن کرانی چاہیے، اس بیماری کا جو حل ہے، جیسے پہلے بہت سی بیماریاں آئیں، میں ذکر کرنا چاہوں گا پولیو کا، تو پولیو ویکسینیشن کے ذریعے اس کا ممکن ہوا اس پہ کنٹرول کرنا، تو ویکسینیشن کرانا چاہیے۔ اور گورنمنٹ کو بالکل ایسے ہی ہے، آج امریکہ میں دیکھ رہا تھا، امریکن پریزیڈنٹ کا بھی تھا کہ جو سرکاری ملازمین نہیں کراتے ہیں وہ پھر ڈیلی بیسس پہ اپنے رزلٹ کے لیے، اپنے ٹیسٹ کے لیے تیار ہے۔ تو یہ بالکل ہم ہر کسی کو کرانا چاہیے، ہر پاکستانی شہری کو کرانا چاہیے، کیونکہ اس کا حل ویکسینیشن ہے، تو اس کی طرف ضرور جانا چاہیے۔ بتائیے گا کہ سندھ میں لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا گیا ہے کرونا کی بڑھتی ہوئی شرح کے پیش نظر، تو اس پر وفاقی حکومت کی جانب سے یہ اعتراض اٹھایا گیا کہ مکمل لاک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے، اسمارٹ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو سندھ کا فیصلہ ہے وہ درست ہے یا وفاق جو ہے وہ صحیح پینل پہ ہے؟ آپ نے دیکھا جب پاکستان میں فرسٹ ٹائم کرونا جیسے یہ آیا تھا تو سندھ نے فرسٹ یعنی اسٹیپ اٹھایا تھا، مکمل لاک ڈاؤن کیا تھا، اس پر وفاقی حکومت نے اعتراضات اٹھائے تھے، تو کوئی کرونا نہیں ہے، یہ تو بخار ہے، یہ نزلہ ہے۔ پرائم منسٹر نے خود یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی، جبکہ انہوں نے سیریس نہیں لیے۔ اسی کی وجہ ہوا کہ پورے پاکستان میں آپ نے دیکھا کہ لاکھوں کی تعداد میں اموات ہوئی، لاکھوں کی تعداد میں لوگ متاثر ہوئے، پورا پاکستان پھر لاک ڈاؤن کرنا پڑا ہمیں۔ تو اس وقت وفاقی حکومت سیریس نہیں ہو رہی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ کراچی کے ہاسپٹل بھرے پڑے ہیں، میں یہاں تک کہ پیشنٹ کو یعنی کہ جگہ ہی نہیں مل رہی ہے، بڑی تعداد میں ہیں، کیونکہ یہ جو ابھی کرونا جو آئی ہے چوتھی لہر بہت خطرناک ہے، تو ہمیں احتیاطی تدابیر اٹھانا چاہیے۔ وفاقی حکومت کو چاہیے کہ تمام صوبوں کو اعتماد میں لے کر اس چیز کو، کیونکہ انسان کی زندگی ہمارے لیے قیمتی ہے۔ اچھا، یہ بتائیے گا کہ وفاقی حکومت کہہ رہی ہے کہ مکمل لاک ڈاؤن سے عام آدمی جو ہے وہ بالکل پس جائے گا۔ اس وقت جو حالات ہیں ملک کے، وہ اس طرح کے غریب آدمی جو ہے پہلے ویسے پریشان ہے، اور یہ لاک ڈاؤن جو ہے بڑا اثر انداز ہوگا عام آدمی کی زندگی پہ، تو کیا سمجھتے ہیں کہ سندھ حکومت نے جو فیصلہ کیا، کیا اس میں غریب آدمی کے لیے کوئی ایسی بات نہیں رکھی گئی یا اس کو اس ملوث خاطر نہیں رکھا گیا؟ آپ نے دیکھا کہ کراچی میں سب سے بڑی تعداد ہے، مکمل سندھ میں ایسا نہیں ہے کہ مختلف شہروں میں کراچی کو زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے، زیادہ مریض جو ہے کراچی میں ہیں، تو ہم زیادہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم انسانی کی زندگیوں کو بچائیں اور زیادہ سے زیادہ احتیاطی تدابیر۔ جب ہم زندہ ہو گئے تو ہم کاروبار بھی کریں گے، جب زندگی ہماری محفوظ نہیں ہوگی تو ہم کس طرح کریں گے، تو ہمیں اس چیز کو کرنا چاہیے۔ ویسے ہم کوشش یہ ہو رہی ہے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن بھی ہونا چاہیے، ویسے اگر زیادہ پیشنٹس کی تعداد بڑھ گئی ہے تو یقین ہمیں ان کی زندگی زیادہ عزیز ہے۔ اچھا، آخر میں یہ آپ سے پوچھوں گا کہ سمیں بند کرنے کا جو بات چل رہی ہے کہ جو ویکسینیشن نہیں کروائے گا اس کی سم بند کر دی جائے گی، تو کیا سمجھتے ہیں یہ فیصلہ کس حد تک درست ہے، اور اس پہ آپ کوئی دیکھ رہے ہیں ابھی تک کہ اس بات کے بعد لوگ ویکسینیشن کی طرف راغب ہوئے ہیں، اور کیا یہی ایک آپشن تھی کہ اسی ذریعے سے عوام کو ویکسین کیا جا سکتا تھا، دوسرا کوئی راستہ نہیں تھا؟ نہیں، بات یہ ہے کہ عوام ہماری ابھی تک سیریس نہیں لے رہی ہے، نان سیریس ہے، اور جب اس سم کی بات آئی ہے تو ہمیں خود فون اب ہمیں تو ویکسین لگانی ہے۔ لوگوں نے کہ یہ کہ مختلف تحفظ آتے ہیں کہ بھئی یہ ویکسین ہے، کس فائدہ نہیں ہے، جبکہ ویکسین ہماری سیفٹی ہے اور یقیناً ہمیں لگانی چاہیے۔ مگر اب جب سم کا ایشو یہ بات چل رہی ہے تو آپ یقین کریں کہ اب تو ہماری سمیں بند ہو جائیں گی، ہمیں تو لگانا ہے، یہ اس کو زیادہ فوکس کریں۔ ویسے ہمیں ویکسینیشن کرنی چاہیے، ہماری تحفظ ہے اس میں، اور اس مرتبہ آپ نے دیکھا سندھ گورنمنٹ ہو بڑی تعداد میں کافی سینٹروں پہ ویکسینیشن ہو رہی ہے، عمل جاری ہے، اور کافی تعداد میں ویکسینیشن ہو رہی ہے، اور اچھی بات ہے، ویکسینیشن ہونی چاہیے۔ جیسا کہ ناظرین آپ نے پارلیمنٹیرینز کی رائے جانی
کہ اس وقت سندھ حکومت اور وفاقی حکومت کو ایک پیج پر ہو کر کام کرنا چاہیے. جہاں تک بات ہے مکمل لاک ڈاؤن کی تو اس پر غور و فکر بھی کرنا چاہیے اور اس کو دیکھنا چاہیے. بہت سارے پارلیمنٹیرینز نے یہ بھی کہا کہ یہ جو مکمل لاک ڈاؤن والا فیصلہ ہے یہی ایک واحد حل ہے کہ کرونا کی اس ڈیلٹا ویو پر قابو پایا جائے. لیکن جو دیگر پارلیمنٹیرینز ہیں ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ سمارٹ لاک ڈاؤن کی پالیسی سب سے بہتر جو ہے وہ طریقہ کار ہے جس سے اس بیماری پر بھی قابو پایا جا سکتا ہے اور عام آدمی کی جو زندگی ہے وہ بھی کم سے کم اس سے متاثر ہوگی. اس کے ساتھ جو سم بند کرنے کا جو فیصلہ لیا گیا یا اکاؤنٹ فریز کرنے کا جو فیصلہ لیا گیا اس کے باعث پارلیمنٹیرینز کے مطابق جو ویکسینیشن کا عمل ہے اس میں تیزی دیکھنے میں سامنے آئی ہے کہ شہری جو ہے وہ ان کا ایک ہجوم لگا ہے ویکسینیشن سینٹرز پہ اور وہ اس ویکسینیشن کے عمل کا حصہ بن رہے ہیں. اسی کے ساتھ شہر اقتدار سے اپنے میزبان میاں عبدالباسط کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.